मौलाना बंदगी बादशाह रुकन वक्फ बोर्ड ने दो टोक अंदाज में जोर देते हुए कहा कि अवकाफी जायदादों का किराया अदा न करने वालों की शादियों के बाइकआउट की मुहिम शुरू करने की नौबत न लाई जाए। उन्होंने हाल ही में एक रियासत के दौरे का हवाला दिया और कहा कि इस रियासत में उनके दौरे के दौरान उन्होंने देखा कि किराएदारों की जानिब से वक्फ बोर्ड को किराया अदा न करने वालों की शादियों के बाइकआउट की मुहिम शुरू की गई है और इस सिलसिले में कई तंजीमें भी सरगर्म हो गई हैं। ऐसी नौबत यहाँ लाने के लिए मजबूर न किया जाए। उन्होंने साथ ही औकाफी जायदादों के किराए में इजाफे पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि कई नस्लों से वक्फ के किराएदार रहने वाले मुस्तहक अफराद का मामला जुदागाना है, ताहम जो इस्तिताअत रखते हैं उनको मुनासिब किराया अदा करना चाहिए। इस बात से वक्फ का अमला भी वाकिफ है। ऐसे किराएदारों की दावतों का बाइकआउट करने की जरूरत है। इस सिलसिले में मुस्लिम तबके की इस्लाह नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि किराया शफाफ अंदाज में देने की कोशिश करनी चाहिए क्योंकि हुकूमत ने बेहतरीन लीज कवानीन बनाए हैं। किराए को चेक, डीडी, डिजिटल मामलात की शक्ल में अदा करने की भी उन्होंने सिफारिश की। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि जो भी किराएदार का नया माहिदा होगा इस पर लीज के कवानीन के तहत अमल किया जाएगा। 1995 के एक्ट की रूह के जज्बे और 2013 में वक्तन फ़ौक्तन की गई तरमीमात के मुताबिक ही इस पर अमल करना पड़ेगा। उन्होंने पुराने किराएदारों का तहफ़्फ़ुज़ करने की भी ख्वाहिश की। उनका कहना था कि वक्फ का किराएदार अगर ये कहता है कि एक अच्छे काज के लिए ये किराया लिया जा रहा है और वो मुकर्ररा किराए से 500 या 1000 रुपये ज़ायद किराया देना चाहता है तो ये काफ़ी बेहतर होगा। इस बात का शऊर अगर किराएदारों में आ जाए तो वो वक्फ के मक़ासिद के बारे में बोर्ड के ज़िम्मेदारों से पूछ सकेंगे। अलावाज़ी दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले किराएदारों को समझना चाहिए कि इंडोमेंट बोर्ड ने एक अहकाम जारी किया है, उनके तबके के अलावा दूसरे तबकात को जायदादें किराए पर नहीं देना चाहिए। ये हसासियत की बात है। इसके बावजूद दीगर तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले औकाफ के किराएदार हैं तो उन्हें चाहिए कि वो खुद से किराया अदा करें। हुकूमत को इस पर संजीदा नोट लेने की ज़रूरत है। उन्होंने मशवरा दिया कि किराए को मुकर्रर करने की मुहिम चलाने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि बोर्ड में 1974 में इजाफी रकम थी। इसके गलत इस्तेमाल को रोकने साद हुसैन IAS ने एक वक्फ की जायदाद की खरीदारी की जो आज करोड़ों रुपए की हो गई है। किराएदार कम किराया देते हैं। अगर जो मुस्तहिकीन हैं, जनरेशन से हैं, इस्तिताअत नहीं रखते हैं, वो एक अलग पहलू है। जो इस्तिताअत रखते हैं, औकाफ के अमले को मालूम है किराएदारों के बच्चों की शादी के रुक़े आए तो जाते ना। अगर वहाँ 2 गोश्ता बिरयानी और जो है लवाज़िमात के साथ दावत करते हैं बच्चे की और वफ़ के इदारे में रह के किराया कम देते हैं तो ऐसी इनकी दावतों को बाइकाट करना चाहिए। ये मंजर आम पे लाना चाहिए। ऐसे लोगों की जो है इसम नवीसी आती है रिश्ते के लिए तो पहले जो है रिश्ता देने से करने से पहले लोग पूछना चाहिए, भाई आप औकाफ की जायदाद में किराए से हैं, आपकी इस्तिताअत तो आप इतनी बताएं इसम नवीसी में बेहतरीन है, बच्चा वो है ये, तो आप क्या किराया रियायती दे रहे हैं या बराबर वाजिबी दाम दे रहे हैं? ये ज़मीर को झंझोड़िए। इनको जो है इस्लाह हमारी कम्युनिटी की करना है। हर दोष गवर्नमेंट पे डाले तो नहीं होता। भाई किराएदार कौन है? हम अपने लोगों की इस्लाह करो, किराया फेयर देने की कोशिश करो। देयर गवर्नमेंट हैज ऑलरेडी लेट डाउन ए ब्यूटीफुल लीज रूल्स। अभी तो गजट छप गई है, ताले रूल्स पूरे प्रिंट आउट आ गए हैं गुड्स विद द गवर्नमेंट। तो इस हिसाब से किराया बनते हुए ये किराएदार ये बोलना चाहिए कि मैं इसका किराया क्योंकि एक अच्छे कॉज के लिए है उससे 500,000 रुपये बढ़ के देना चाहता हूँ वफ़ की जायदाद। ये शऊर अगर किराएदारों में आ जाएगा तो ऑब्जेक्ट ऑफ वफ़ के लिए वो खुद पूछ सकेंगे। आज हम बैसियत हमारा एक टैक्स पेयर एसोसिएशन है, उसको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ। तो हमारे मोहल्ले में कोई डेवलपमेंट वर्क होता है तो क्वालिटी ऑफ वर्क के लिए हम मेंटेनेंस डिवीजन्स को कांटेक्ट करते हैं GHMC के। वी आर टैक्स पेयर्स, आप रोड खोद रहे हैं तो इसको रिपेयर इमीडिएट कर रहे हैं। अगर आप रोड नहीं डाल रहे हैं तो इसके बाद कोई पाइपलाइन का प्रोजेक्ट है या केबलिंग का है, यू प्लीज़ डू इट बिफोर, डोंट स्पॉइल द बजट, डोंट मिसयूज द बजट। ये हम टैक्स पेयर एसोसिएशन की जानिब से बोलते हैं। तो हमारे किराएदार औकाफी जायदादों के अगर ये शऊर पैदा कर लें कि हम आपको ये एक अच्छे कॉज का है, चैरिटेबल है, ये मस्जिद के लिए है, ये खानखा के लिए है, मैं इसके बैसियत किराएदार 100 रुपये मार्केट से बढ़ के देना चाह रहा हूँ और मैं आप जवाबदेह हैं कि ये बराबर ऑब्जेक्ट ऑफ वक्फ पे खर्च हो रहा है या नहीं।
یہ اگر ہمارے کرایہ داروں میں یہ شعور آ جائے تو ہم کو جو ہے کتنا ہم عملہ کے پیچھے بھاگیں گے، جبکہ ہمارے کنے کیڈر اسٹرینتھ کا تعلق ہے، ریگولر سی ای او کا مسئلہ ہے. یہ سارے مسائل سے ہم جو ہے اس کو حل نہیں کر سکتے جب تک کہ ہماری ملت میں شعور آ جائے. جو ہمارے کرایہ دار، آپ جہاں پر جو ہے دوسرے کرایہ دار ہیں جن کو جو ہے آپ کے مذہب سے وہ نہیں ہیں، they are belongs to some other religion, they should understand that ہندو انڈومنٹ بورڈ نے ایک آرڈر ایشو کیا ہے کہ ان کی کمیونٹی کے علاوہ دوسری کمیونٹیز کو رینٹ پہ نہیں دینا چاہیے. حساسیت کی بات ہے، اس کے باوجود بھی آپ جو ہے اوقاف کے کرایہ دار ہیں تو آپ یہ خود سے کرایہ بھریں، اور جو ہے ہمارے گورنمنٹ چاہیے کہ اس پہ سیریس ویو لیں اور فکسیشن آف رینٹ کے ایک ڈرائیو چلایا جائے. اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو مانیٹر. آپ جو ہے خود ساختہ طور پہ آئیے، ان دی شیپ آف ڈی ڈی، ان دا شیپ آف چیک، ان دی شیپ آف ڈیجیٹل ٹرانسفر آپ پہ رینٹ دیجیے. آئے ہیں یہی مڈل مین لابی اور بیچ کے اس چیزوں کو جو ہے روکنے کے لیے لائے ہیں، اس کو امپلیمنٹ پوری طریقے سے ہونے دیجیے. آپ اس کا ساتھ دیجیے، خود بخود ہی وقف بورڈ کا ادارہ شمل جائیں گا. آپ جب دیں گے کرایہ بڑھ کے تو آپ ممبر جاؤ یا اسٹاف جاؤ پکڑ کے پوچھیں گے اس ادارے کو میں 100 روپے مارکیٹ ریٹ سے بڑھ کے دے رہا ہوں، اس کے آبجیکٹ میں مفلس طلباء کی فیس ہے، تم دے رہے ہیں بچوں کو فیس، کیا کر رہے ہیں میں پوچھ سکتا ہوں بلکہ پوچھ سکیں گے آپ. یہ کیفیت آپ کی ہو جائیں گی. دیکھیے جو بھی کرایہ دار نیا ایگریمنٹ ہوئے گا دیٹ ول فالوڈ بائی دی لیز رولز اینڈ انڈر دی ایکٹ اسپرٹ آف دی 1995 ایکٹ اینڈ دی 2013 اینڈ ٹائم ٹو ٹائم امینڈمنٹس. تو وہ اسپرٹ میں ہی کام کرنا پڑتا ہے. اس کو جو ہے پرانے ٹیننٹس کو پروٹیکشن دینا چاہیے. جو عام طور پہ آپ مسجد سیفہ میں جب پرانے ٹیننٹس کا معاملہ ہوا تو وہاں کے جو صدر تھے اور وہ بورڈ ممبر بھی تھے، انہوں نے جو ہے لون سے وعدہ کیا دینے کا، اور وعدہ کی خلافی ہونے سے کچھ لوگ کورٹ کو بھی گئے اور تاخیر ہونے سے. مگر اس میں سمجھتا ہوں کہ تاخیر نہیں ہے، اٹس اے بگ ایمبیگوٹی، کیونکہ انہوں نے کہا کہ بھائی یہ رولز کے تحت یہ کرایہ نامہ سائن کرو. تو وہ جب کرایہ نامہ سائن کرنے کے لیے ڈرنا نہیں چاہیے. اور کرایہ نامہ کیونکہ وقف بورڈ دیکھیے جو بھی آفس ہوتا ہے، کسی بھی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، وہ دے آر باؤنڈیڈ ود دی رولز. اس کے حساب سے اگر ہوئیں گا تو ظاہر بات ہے کہ پروٹیکٹڈ ٹیننٹس کی حیثیت ہے، اور جو ہے یہ لوگ پرانے قدیم ٹیننٹس ہیں تو ان کے ساتھ جو ہے کوئی نہ کوئی وہ نکلنا چاہیے نا. مگر آپ حائل بن کے بیٹھ جائیں گے، ہم قائل نہیں کریں گے، پراپرٹی ڈیولپ نہیں ہونا بولے تو آپ جو ہے بلا وجہ کے جو ہے کسی فلاحی کام کو جو ہے روکنے کے حائل کیوں بنتے ہیں؟ آپ اس چیز پہ بات کریے، آ کے اس چیز پہ بات کریے، اس کے لیے درمیانی رائے نکالنا چاہیے. بورڈ ڈیسائیڈ کریں گا نا، میں کیا بولوں گا ایز اے ایک سنگل ممبر. بتائیے آپ، یہ اٹ از اے میٹر ٹو بی پریزنٹ بفور دی بورڈ اینڈ بورڈ ہیز ٹو ڈیسائیڈ. بورڈ ہیز دی پرسنز فرام ایوری واک آف لائف. وی ہیو نامینیٹڈ ممبرس آلسو، اسکالرس ہیں. بورڈ میں 1974 میں جو وقف فنڈس ہو، ان کے اراضیات کے ڈائریکٹ مینجمنٹ انسٹیٹیوشنز کے ہو، ان کا سرپلس پیسہ ان کا اپنا تھا، اس کو مس یوز نہیں ہونا بول کے سعد حسین صاحب IAS اس زمانے میں 1974 میں ایک وقف کی جائیداد خریدے جو 8 کروڑ روپے کی ہو گئی. فائدہ ہوا نا. اب آپ کس سے خریدا؟ اس وہ انٹرسٹ کا تھا، فلاں تھا بولے تو آپ کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھائی آپ نے ٹو دی بیسٹ آف مائی نالج سرپلس پیسہ تھا، رہتا تو کہیں خرچ ہو جاتا تھا. جائیداد خریدے، آج پیسے کی اس کی ویلیو بڑھی جائیداد کی. آج اگر اوقاف کی جائیدادوں کی ویلیو نہیں بڑھتی بیکاز آف دا اپریشیشن ان دی لینڈ ویلیوز، کون بھاگتے پھرتے تھے بھائی کورٹ میں کیسز ہیں. دیکھیے ایگزیکیوشن اتھارٹی کا جو معاملہ ہوتا نا، وہ آپ کو جو ہے عملہ اور آفیسرس سیریسنس اور جو ہے ان کو جو ہے آپ کے ارباب حکومت اور وزراء ان کو کرسپونڈنگ ریسپانسبلٹی پہ فکس کرنا چاہیے. یو ہیو گیون دس ٹاسک، اف اٹ از ناٹ کمپلیٹ یو آر ہیلڈ ریسپانسبل فار دیٹ. کیوں بھائی ST/SC کے لیڈرز کیوں کامیاب ہو جا رہے ہیں؟ وہاں ST/SC کی اس میں گورنمنٹ کے کرسپونڈنگ ریسپانسبلٹی پکڑ لیتے ہیں. کون پکڑتی؟ کمیونٹی پکڑتی نا. ہاں، اس کو ارے سے ترے بات نہیں کر سکتے. تو جو ہے ان کے جو اس طریقے سے نمائندگی ہے وہ کہاں ہے؟ تو میں تو بول رہا ہوں کہ بھائی آپ کی کمیونٹی کو پہلے آپ خود ساختہ طور پہ آ کے کرایہ بڑھا دیجیے. کرایہ بڑھا کے بولیے کہ بھائی وقف کا معاملہ ہے، توبہ، ہم ریٹراسپیکٹو ایفرٹ بقایا دے رہے ہیں، کفارہ کریے اپنا، کرایہ بڑھائیے جو کم دے رہے ہیں. 2 گوشتہ بریانی کا ولیمہ بیٹے کا کر رہے ہیں، کرایہ کم دے رہے ہیں، نکو وہ پہلے کریے آپ، کرایہ بڑھائیے تو بہت فائدہ ہوگا. ورنہ ایک اسٹیٹ میں مجھے جانے کا اتفاق ہوا،
وہاں پر جو اوقافی جائیدادوں کے کرایوں کو ٹھپ کر رہے ہیں، ڈبا رہے ہیں، ان کے شادیوں میں اٹینڈ نہیں کرنا، رشتے نہیں دینے کی مہم شروع ہو گئی ایک اسٹیٹ میں، اور وہ وہاں تنظیمیں بن گئے ہیں. اب وہ نوبت مت لا لیجیے ابھی. اب یہ تو جو ہے آپ رات کی شادی، دیر کی شادی، اور جو ہے اتنے لوازمات کی شادی بول رہے ہیں. اب یہ وہاں جو چل رہا، جو اوقاف کی جائیداد میں اسم نویسی نکال لے رہے ہیں، یہ فلاں کمپلیکس میں 100 روپے کرایہ بھر رہے ہیں، اور یہاں 5000 آدمی کو جو ہے 2 گوشتہ بریانی کھلا رہے ہیں، مچھی کھلا رہے ہیں، پرانس کھلا رہے ہیں، فلاں کھلا رہے ہیں، یہ جانا کیا بول کے ایسے جواز لے کے نکل رہے ہیں لوگ. تو اب وہ تنظیم یہاں قائم ہو جائیں گی تو کرایہ داروں کو جب معلوم ہوئے گا.